अस्सलाम वालेकुम। जानता हूँ बुर्ज हूत अफराद की ज़िंदगी में बड़े अप्स एंड डाउन आते हैं। उनकी ज़िंदगी फूलों की सेज नहीं होती। इनकी ज़िंदगी में जब खुशियों का मौसम आता है तो ये गुलाब के फूल की तरह खिल उठते हैं। और अल्लाह ना करे जब मसाइब, दुख, दर्द, अलम, परेशानियाँ और बीमारियाँ इनके दरवाजे पर दस्तक देती हैं तो बिखरे हुए पत्तों की तरह ये बिखर जाते हैं, किरची किरची हो जाते हैं, अंदर से टूट से जाते हैं। बाहर निकलने का कोई रास्ता इन्हें समझ नहीं आता, बेहद परेशान रहते हैं, दुखों की दलदल में जा फंसते हैं, चाहते हैं कि निकलूं, राह फरार अख्तियार करूं, लेकिन बाहर निकलने का कोई रास्ता इनकी समझ में नहीं आता। तो दोस्तों, परेशान नहीं होना। अल्लाह के करम से, अल्लाह के एहसान से ऐसा अमल, ऐसा तरीका अल्लाह अज़्ज़ व जल के लुत्फ़ और इनायत से बयान करूँगा कि आप यकीन करें, फूलों की तरह इंशाअल्लाह मुस्कुरा उठेंगे। लेकिन उससे पहले हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यही काम करो, मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करो, मेरे वीडियोस को लाइक करो, शेयर करो, और ये जो बेल आइकन आपको नजर आ रहा है इसको प्रेस करो। रेगुलर बना करो, रेगुलर हाजिरी दोगे, अल्लाह के करम से, अल्लाह अज़्ज़ व जल की खास इनायत से आपको यकीन करें कि बहुत कुछ सोचने समझने का मौका मिले। आपके हाथ बहुत कुछ आएगा, आप खाली हाथ नहीं लौटोगे। तो दोस्तों, अगर आप ये चाहते हैं कि अल्लाह के करम से जिंदगी एक फूलों की सेज बन जाए, आप फूलों की तरह मुस्कुरा उठें, जिंदगी में खुशियों की बहारें लौट आएं, खुशहाली का दौर शुरू हो जाए, बीमारियां, परेशानियां, दुख, दर्द, अलम दूर हो जाएं, तो सबसे पहले जो सबसे अहम साथी है, जिसकी शहनशाही पूरी कायनात पर जारी और सारी है, वो अजल से था और अबद तक रहेगा। यकता परस्ती को, खुदा परस्ती को परवान चढ़ा। अल्लाह के साथ इन टच हो जाओ, इन टच रहो। अल्लाह से अपने दुखड़े को बयान करो, अपनी हर परेशानियां, हर दुख, हर अलम अल्लाह के सामने, अल्लाह के दरबार में पेश कर दो। छोटी से छोटी परेशानी, बड़े से बड़ा गम, अलम, दुख, दर्द अपने अल्लाह के सामने पेश करो, उससे बातें करो, उसकी खुशी वाले कामों में मसरूफ अमल हो जाओ। नमाज पढ़ो, ज़कात दो, रोजा रखो, अगर साहिब हैसियत हो तो हज करो। यकीन करें वो बहुत अहम शख्सियत है। अल्लाह अज़्ज़ व जल को खुदा की कसम इग्नोर किया ही नहीं जा सकता। वो जिंदगी में से मौत को निकालता है, वो मौत में से जिंदगी को दाखिल करता है, वो जानदार में से बेजान को निकालता है और बेजान में से जानदार को बाहर ला खड़ा करता है। वो जिसे जब चाहता है बेहिसाब रिज्क देता है। उसके करीब तो आओ, उससे मोहब्बत करके तो देखो। अगर खाली हाथ लौटोगे तो मेरा गिरबान पकड़ के फाड़ देना। तो यार, इस जैसा कोई ताल्लुक है नहीं, इस जैसा कोई दोस्त है ही नहीं, समझो इसको। यकीन करें, किसी खुशफहमी में न रहना। इन बुर्जों ने, इन तंत्र मंत्र ने, इन खाली हिसाब किताब ने, इन सितारों ने, इन सियारों ने कुछ नहीं देना अगर अल्लाह की मशीयत शामिल हाल ना हो। अगर अल्लाह का इरादा होगा, अल्लाह की मशीयत शामिल हाल होगी, उसकी रजा शामिल होगी, तब काम बनेगा। वरना खाली वज़ाइफ पढ़ने से, तंत्र मंत्र करने से, अमलियात में मगन रहने से, दम दुरूद करने से खुदा की कसम कुछ हाथ आने वाला है। तो इतना खूबसूरत यार वो दोस्त है। आई लव यू। मेरा खुदा इतना प्यारा है,
اتنا پیارا ہے یار، اس سے جب قریب آؤ گے وہ اتنا مخلص ہے، وہ تمہارے اور قریب آئے گا، تمہاری سنے گا، تمہارے دکھ درد الم اور پریشانیوں کو دور کرے گا، تمہارا دوست بن جائے گا، مشکل کا ساتھی ہوگا، پیارا اور خوبصورت دوست ہوگا، نہ صرف اس دنیا میں تمہارا ساتھ دے گا، قبر میں بھی وہ تمہارے ساتھ ہوگا، آخرت میں بھی وہ تمہارے سامنے ہوگا، جنت میں بھی وہ تمہارا ساتھ دے گا، وہ تمہارا ساتھ چھوڑے ہی گئے، نہیں تو ان سے دوستی تو کرو، یقین کریں اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ میں وظیفہ بتا دوں، وظیفہ چند دن کا ہوگا، وظیفے پر عمل کرو گے 50-50 ہے، وہ بھی اگر اللہ نے چاہا تو کامیابی ملے گی، اگر اللہ نہ چاہے گا نہیں ملے گی۔ تو کیا ہی ہو کہ اس دوست کو یقین کریں، اس دوست کو اپنے قریب لائیں، اس سے دوستی کو پروان چڑھائیں۔ عمل کرو گے نا، عمل کرو گے تو کیا کامیاب رہو گے، نہیں کرو گے تو تمہاری مرضی۔ یہ زندگی گزر رہی ہے، زندگی گزر جائے گی، جب اللہ نہ کرے خالی ہاتھ رہ گئے تو پھر کہاں جاؤ گے، پھر کس کے در کا سوالی بنو گے؟ تو دوست اب بھی وقت ہے، اپنی صلاح کر لیں اور اس سے پکی، اللہ سے پکی اور سچی دوستی کو پروان چڑھا کرو گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، تمہارے اس برج کی جو سب سے موافق سورہ ہے، سبحان اللہ، کیونکہ تمہارے برج میں اکثریت پر رات کی سی تاریکی چھائی رہتی ہے، ان کی زندگی دکھ درد الموں میں گزرتی ہے، زیادہ تر وہ ٹریجک ہی رہتے ہیں۔ تو سورہ اللیل، لیل میں رات، اس سورت کا ورد کرو گے، ورد میں رکھو گے، یقین کرو اللہ عز و جل کی قسم کافی کچھ تمہاری زندگی میں بہتری آئے گی، یقین کرو بہت کچھ تمہارے ہاتھ آئے گا۔ ورد کرو گے، اس سورہ کو ہر سورہ ورد میں لاؤ، اگر اصلاح چاہتے ہو، آگے بڑھنا چاہتے ہو، کامیابی چاہتے ہو، زندگی میں کچھ بننا چاہتے ہو، سورہ اللیل، اس سورہ کو اپنے ورد میں لاؤ، تلاوت میں لاؤ، اور اس کا ریگولر ورد کرو، تلاوت کرو۔ اور جو اس برج کا بہترین اسم اعظم ہے، سب سے اعلیٰ تسبیح ہے، بہترین تسبیح ہے، اس کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے موقع بے موقع اس کو اپنے ورد میں لاؤ۔ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، میں نہیں کہتا، قرآن کہتا ہے اللہ کے ذکر میں دلوں کا اطمینان ہے۔ یقین کرو جب اللہ کے ذکر میں مشغول رہو گے، اللہ کرو گے، اس اسم اعظم کا ورد کرو گے، تو اللہ کے کرم سے، اللہ کی توفیق سے بہت کچھ درجات میں بلندی ہوگی، آگے اور آگے اور آگے اور آگے کی طرف انشاءاللہ عز و جل ترقی کرو۔ یا نافع یا نور، یا نافع یا نور، اس کا اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے موقع بے موقع آپ نے اس کا ذکر کرنا ہے، اپنی ذکر کی تسبیح میں شامل کرنا ہے، اور یاد رکھو یہ صرف خالی اس کا ذکر نہیں کرنا، ہر فرض نماز کے بعد یا جلیلو یا مجیبو یا رؤوفو، کیا؟ یا جلیلو یا مجیبو یا رؤوفو، اس کا بھی حسب جتنا تمہارا دل چاہے، کوئی خاص اس میں گنتی نہیں ہے، جتنا تمہارا دل چاہے، تسبیح 2 تسبیح جتنا بھی تمہارا دل چاہے، تمہارا دل کرے یا جلیلو یا مجیبو یا رؤوفو، اس کا ورد کرنا ہے، اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یا نافع یا نورو، اس کا ورد کرنا ہے، اور ہر فرض نماز کے بعد، کس نماز کے بعد؟ ہر فرض نماز کے بعد یا جلیلو یا مجیبو یا رؤوفو، یہ جتنی بار تمہارا دل کرے اس کا ورد کرنا ہے۔ زبردست حکمت سے بھرپور، راز و نیاز سے بھرپور، خوشحالی کے خوبصورت محلات میں داخل کرانے والا یہ اسم اعظم، یہ تسبیحات اتنی زبردست حکمت سے بھرپور ہے، اگر کرو گے کھل اٹھو گے، مسکرا اٹھو گے، خوشحال ہو جاؤ گے۔ کر تو دیکھو، آزما کر تو دیکھو، پھر دیکھو۔ اور کہتے ہیں نا صدقہ رد بلا ہوتے، ہر مصیبت میں اگر صدقہ دو گے، اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرو گے، اللہ خوش ہوگا، اور بدلے میں بیماریاں، پریشانیاں، دکھ درد اللہ کے کرم سے دور ہو جائیں گے، بہت کچھ تمہیں نصیب ہوگا۔ اپنے ہاتھوں سے روٹی کا صدقہ دینا۔ تو ایک بار پھر آخر میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، یاد دہانی کے لیے پھر دہرا دیتا ہوں، وہ جو شروع میں نے فلسفہ بتایا تھا
کہ اللہ کے ساتھ ان ٹچ رہو، اللہ کے قریب آ جاؤ اور اس کے سچے اور پکے دوست بن جاؤ۔ اگر اللہ سے دور دور رہے، اللہ کے ساتھ دوستی کو پروان نہ چڑھایا، اپنی دنیا میں گھوم رہے، یقین کرو ناکامی تمہارا مقدر بنے گی۔ تو سب سے پہلے اللہ کے ساتھ دوستی کو پروان چڑھانا ہے، اور پھر سورہ اللیل اس کی تلاوت کرنی ہے ڈیلی، اور پھر اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے موقع بے موقع جب یاد میں آئے اس تسبیح کو اللہ کے کرم سے اپنے ورد میں لانا اور کامیاب ہو جانا۔ اور وہ تسبیح ہے یا نافع یا نور، یا نافع یا نور۔ اور ہر فرض نماز کے بعد یا جلیلو یا مجیبو یا روف، اس کا جتنا دل چاہے تسبیح دو تسبیح اس کا بھی ورد کرنا، اور اس وقت تک ورد میں رہنا ہے، ورد کرتے رہنا ہے جب تک کہ تمہارے مسئلے مسائل تمام کے تمام دور نہ ہو جائے۔ اور پھر آخر میں ڈیلی بنیاد پر حسب توفیق جتنا تمہاری جیب اجازت دے روٹی کا صدقہ دینا ہے۔ یہ تمام عمل کر لو، کامیابی ہی کامیابی نصیب ہو، کامیاب و کامران ٹھہرو گے، خوش اور خوشحال ہو جاؤ۔ عمل کرو اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھو۔ السلام علیکم۔